इस वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। पाठ भी लिखा जा रहा, साड़ा भी लिखा जा रहा। आगे तो हशर को होगा ये मालूम के जीता था। एक नौकरी तुसी कर रहे हो, एक नौकरी असी कर रहे हैं। तुसी जिन्हां दी नौकरियां करते हो तुहानू मुबारक, सानू गुलामी रसूल मुबारक। ਵਾੜੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਕਮਰਾਨਾਂ ਦੀ ਚਾਪਲੂਸੀਆਂ, ਝੂਠ ਫਰੇਬ, ਔਰ ਜੋ ਇਸਲਾਮ ਦੁਸ਼ਮਨ ਲੋਕ ਹੈ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰ, ਔਰ ਉਨਕੇ ਲਈ ਹੀਲੇ ਬਹਾਨੇ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ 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 ਇਹ ਤਾਂ ਵਾਕਈ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਚਲੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਵਫਾਦਾਰੀਆਂ ਵੀ ਯਾਦ ਦੇ ਸਾਹ اللہ کے خلاف نیٹ پر کوئی بھونکے تمہاری وفاداریاں اغیار کے ساتھ۔ توجہ، سود کا معاملہ آئے تم قرآن کے خلاف، تم اسلام کے خلاف۔ جب رسول اللہ کی عزت کا مسئلہ آئے تم قرآن اور اسلام کے خلاف۔ تمہاری ڈائریاں یہی لکھتی ہیں کہ مولانا صاحب یہ گفتگو کر رہے تھے، تمہیں انہوں نے نوکری دی اور وہ چند دنوں کے بعد ریٹائرمنٹ ہو جائے گی۔ ان مالکوں نے جنہیں مالکوں نے جو ہمیں نوکری دی وہ تو قیامت والے دن بھی، حضور توجہ، میرے آقا نے فرمایا قیامت والے دن بھی علماء کے قلم کی سیاہی شہداء کے خون سے بڑھ جائے گی۔ تمہاری ڈیوٹی یہ لگی جھوٹ ساتھ لکھ کر ہماری حکومتیں بچاؤ۔ ہماری ڈیوٹی کیا لگی؟ عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ جب بنی اسرائیل گناہوں میں مبتلا ہو گئے تو رسول اللہ نے فرمایا کہ علماء نے روکا، علماء وہ قوم باز نہ آئی، علماء تھک گئے۔ عبداللہ بن مسعود، ہماری ڈیوٹی دیکھو کیسے لگی۔ عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں حضور نے ایسے ٹیک لگا کے بنی اسرائیل کے علماء کا ذکر کیا، جب اپنے علماء، اپنی امت کے علماء کی باری آئی تو حضور اٹھ بیٹھے۔ نہیں، حالات جیسے بھی ہو میری امت کے علماء نے یہ کام نہیں کرتے۔ حضور نے براہ راست خطاب فرمایا، حاضر کے سیگے ہیں، نہ لتامرن بالمعروف ولا تنہبن عن المنکر، او میری امت کے علماء جیسے بھی حالات آ جائیں ضرور بے ضرور تم نے اچھائی کا حکم دینا ہے اور برائی سے روکنا ہے۔ اگلی بات حضور بڑی ڈاڈی، میرے آقا نے کیا فرمایا؟ میری امت کے علماء تم نے کیا کرنا ہے؟ والا تاخذ من علی یہ ظالم، یہ تو آڑے دور کوئی ظالم ظلم کرتا رہے، یہ غازی اسلام کے جنازے میں جانے پر بھی موٹر میں بند کر دیں، اور غازی صاحب کے جو نے کام کیا ان پر بدماشی کے کو اور شیڈول لگا دیں، اور سالانہ عرس کے موقع پر بھی پریشانی بن جائے، اور فاتحہ پڑھنے کے لیے گاڑیوں کو روک کر آپ کدھر جا رہے ہیں؟ یعنی تم نے سینمے میں جانے والوں کو بھی ایسے پوچھا؟ بدماشیاں کرتے ہو؟ نبی گندے اور بدکاری کرنے والوں کی گلیوں میں کھڑے ہو کر تم نے کبھی پوچھا کہ کس طرف جا رہے ہو؟ تم یہ پوچھتے ہو کہ ممتاز کے لیے جا رہے ہو؟ نہیں، لعنت سے بھی اگلی بات ہے۔ بدکاری کے اڈے ملک میں کھلے، ان پر پابندیاں نہ ہوں، اور وہاں جانے والے عیاشوں پر پابندیاں نہ ہوں، حضور کے عاشق کے عرس میں جانا بھی جرم بن جائے۔ یہ بات یاد رکھو، یہ اگر جرم ہے تو اس جرم سے ہم باز کبھی بھی نہیں آئیں گے۔ توجہ، لب قوم بھی پکارا سر دار بھی صدا دی، میں کہاں کہاں پہنچا تیری دین کی خبر۔ اے میری تقریر خالی سبحان اللہ نے نہیں سنی، تھوڑی جی تو آواز آئے، میں تو پریشان ہو جانا تھا بیٹھے، بھائی تھی اس گولی بھی چل جائے نا تو تھی کہنا لبا ہے گل ختم گلے۔